नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों पर। मोदी से इंतहाई मस्बत मुलाकात हुई। भारत के साथ तिजारती मुआहदों पर काम जारी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान। रियासती दर्जा बहाल करना बीजेपी का पुख्ता वादा, ताहम फैसला जमीनी सिक्योरिटी सूरत हाल के मुताबिक होगा। जम्मू कश्मीर असेंबली के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सुनील शर्मा का बयान। रियासती दर्जे की बहाली हमारा हक और अवामी मुतालबा, तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक जंतर मंतर पर एहतजाज होगा। रुकन पार्लिमान मियां अल्ताफ अहमद का बयान। पहलगाम सड़क हादसे पर वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला का इजहार अफसोस, जहां बहक अफराद के लवाहिकीन से ताज़ियत, जख्मियों को बेहतरीन इलाज फराहम करने की हिदायत। नेशनल कॉन्फ्रेंस हुकूमत अंदरूनी तजादात का शिकार, अपनी कमजोरियों के बास खुद ही गिर जाएगी। सुनील शर्मा का बयान। सिक्योरिटी ऑपरेशंस की तस्वीर और वीडियोस शेयर करने में एहतियात बरती जाए। खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई मुमकिन। बारामूला पुलिस की मीडिया और सोशल मीडिया सार्फिन को हिदायत। 75.34 करोड़ रुपए के मुबैना माली घपले में सीबीआई की पहली चार्जशीट दायर। 13 मुल्जिमान नामजद। मजीद गिरफ्तारियां और चार्जशीट्स मुतवक्का। और अमेरिका ईरान मुमकिना मुआहिदा, आबनाए हुर्मुज़ खोलने, ईरानी तेल की आज़ाद फरोख्त और 300 अरब डॉलर की तामीर नौ इमदाद पर पेशरफ्त। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने G7 इजलास के मौके पर भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ होने वाली मुलाकात को इंतहाई मस्बत करार देते हुए कहा है कि अमेरिका और भारत के दरमियान तिजारती मुआहदों पर संजीदगी से काम जारी है और दोनों ममालिक बाहमी ताउन को मजीद वुसअत देने के ख्वाह हैं। फ्रांस के शहर आयोयान में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा कि उनकी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ बहुत अच्छी बातचीत हुई, जबकि उन्होंने मोदी को एक सख्त और मजबूत मुज़ाकरातकार करार दे दिया। ट्रंप ने इस उम्मीद का भी इजहार किया कि वो मुस्तक़बिल करीब में भारत का दौरा करेंगे, जिससे दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मजीद तक़वियत मिलेगी। अमेरिकी सदर ने भारत और अमेरिका के दिफाई ताल्लुकात पर बात करते हुए कहा कि वाशिंगटन नई दिल्ली के साथ अपने स्ट्रेटेजिक रवाबित को अहमियत देता है। उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि अगर भारत पर किसी जानिब से हमला किया गया तो अमेरिका उसकी मदद के लिए मौजूद होगा। ट्रंप ने कहा कि अगर कोई भारत पर हमला करता है तो हम उसकी मदद के लिए खड़े होंगे। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का हवाला देते हुए मजीद कहा कि अगर कोई इस शख्स पर हमला करेगा तो हम उसके साथ होंगे। सियासी मुबसरीन के मुताबिक ट्रंप का ये बयान ऐसे वक्त सामने आया है जब भारत और अमेरिका के दरमियान दिफाई, इक्तिसादी और तज़ीवराती शराकत दारी मुसलसल मजबूत हो रही है, जबकि नई दिल्ली कई माह से अमेरिकी सदर के मुमकिन दौरे भारत के लिए सिफारती कोशिशें भी जारी रखे हुए हैं। जम्मू कश्मीर असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और भारतीय जनता पार्टी के सीनियर रहनुमा सुनील शर्मा ने कहा है कि जम्मू कश्मीर को रियासती दर्जा वापस दिलाना बीजेपी का वाज़ह और अटल वादा है। ताहम इस अमल की तकमील ज़मीनी सतह पर अमन अमान और सिक्योरिटी की मजमूई सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए की जाएगी। श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सुनील शर्मा ने कहा कि रियासती दर्जा की बहाली पर बीजेपी अपने मौक़े पर कायम है और मुनासिब वक्त पर यह वादा ज़रूर पूरा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत की अवलीन तरजीह जम्मू कश्मीर में पायदार अमन, इस्तेहकाम और मामूल की ज़िंदगी की मुकम्मल बहाली है ताकि तशद्दुद और बदअमनी माजी का हिस्सा बन जाए। बीजेपी रहनुमा ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की क़यादत वाली हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए दावा किया कि हुक्मरान इत्तेहाद अंदरूनी इख्तिलाफात और सियासी तज़ादात का शिकार है, जिसके बाद हुकूमत मौसर अंदाज में काम करने में नाकाम हो रही है। जम्मू कश्मीर की रियासती दर्जा की बहाली के मुतालबे को अवामी हुकूक से जोड़ते हुए रुकन पार्लिमान मियां अल्ताफ अहमद ने कहा कि रियासती दर्जा वापस दिलाने की आवाज़ बुलंद करना उनकी सियासी और आईनी जिम्मेदारी है और इसी मकसद के तहत नई दिल्ली के जंतर मंतर पर मुजवजा एहतजाज अपने मुकर्रर वक्त पर मुनक़िद किया जाएगा। अपने बयान में मियां अल्ताफ ने कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम तवील अरसा से रियासती दर्जा की बहाली के मुंतज़र हैं और इस मुतालबे को मुसलसल नज़रअंदाज किया जाता है।
انہوں نے کہا کہ عوامی نمائندوں کا فرض ہے کہ وہ لوگوں کے حقوق اور احساسات کی ترجمانی کریں، اسی لیے ریاستی درجہ کی بحالی کے لیے جمہوری اور آئینی طریقے سے آواز اٹھائی جا رہی ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جنتر منتر پر احتجاج کسی سیاسی مفاد کے لیے نہیں بلکہ جموں کشمیر کے عوام کی خواہشات اور توقعات کی نمائندگی کے لیے کیا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ریاستی درجہ کی بحالی خطے کے عوام سے کیا گیا وعدہ ہے اور اس سلسلے میں تمام جمہوری ذرائع پر روئی کار لائے جائیں گے۔ میاں الطاف احمد نے کہا کہ احتجاج کا پروگرام پہلے سے طے شدہ ہے اور اسے اپنے شیڈول کے مطابق ہی منعقد کیا جائے گا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ مرکزی حکومت عوامی جذبات اور جمہوری مطالبات کا احترام کرتے ہوئے ریاستی درجہ کی بحالی کے حوالے سے مثبت پیش رفت کرے گی۔ جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے پہلگام میں پیش آئے المناک سڑک حادثے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے جاں بحق ہونے والے 2 افراد کے لواحقین سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا ہے، جبکہ حادثے میں زخمی ہونے والے افراد کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے دفتر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق عمر عبداللہ نے حادثے میں قیمتی انسانی جانوں کو ضیاع کو انتہائی افسوسناک قرار دیتے ہوئے متاثرہ خاندانوں کے دکھ میں برابر کے شریک ہونے کا یقین دلایا۔ انہوں نے سوگوار خاندانوں کے لیے صبر و استقامت کی دعا کی اور کہا کہ حکومت اس مشکل گھڑی میں متاثرین کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ حادثے میں زخمی ہونے والے افراد کو بہترین ممکنہ طبی سہولیات فراہم کی جائیں اور ان کے علاج میں کسی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ متاثرہ خاندانوں کو ہر ممکن سرکاری امداد اور ضروری تعاون فراہم کیا جائے گا تاکہ انہیں اس سانحے کے بعد درپیش مشکلات کا سامنا کرنے میں سہولت مل سکے۔ جموں کشمیر اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے سینئر رہنما سنیل شرما نے دعویٰ کیا ہے کہ نیشنل کانفرنس کی قیادت والی حکومت سیاسی عدم استحکام اور اندرونی اختلافات کا شکار ہے اور اپنی ہی کمزوریوں کے باعث مدت مکمل کرنے میں ناکام رہی۔ تاہم انہوں نے واضح کیا کہ بی جے پی نہ تو حکومت گرانے کی کوشش کرے گی اور نہ ہی متبادل حکومت سازی کی کوئی مہم چلائے گی۔ سری نگر میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے سنیل شرما نے کہا کہ حکمراں اتحاد میں مطلوبہ ہم آہنگی اور سیاسی استحکام کا فقدان ہے، جس کی وجہ سے حکومت مؤثر انداز میں کام کرنے سے قاصر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ اتحاد اپنے ہی اندرونی تضادات کے بوجھ تلے دب کر کمزور ہو رہا ہے اور مستقبل میں اس کے اثرات مزید نمایاں ہوں گے۔ بارہمولہ پولیس نے میڈیا اداروں، مقامی نیوز پورٹلز، فری لانس صحافیوں، سوشل میڈیا ہینڈلز اور کنٹینٹ کریٹرز کے لیے ایک اہم ایڈوائزری جاری کرتے ہوئے سیکیورٹی سے متعلق مواد کی اشاعت اور تشہیر میں انتہائی احتیاط برتنے کی اپیل کی ہے۔ پولیس نے خبردار کیا کہ پولیس افسران، سیکیورٹی اہلکاروں، تعیناتیوں اور سرکاری نقل و حرکت سے متعلق حساس تصاویر یا ویڈیوز کی غیر ذمہ دارانہ اشاعت آپریشنل سیکیورٹی کو متاثر کر سکتی ہے اور قانون کے تحت کارروائی کا سبب بن سکتی ہے۔ جاری کردہ مشاورتی ہدایت نامے میں کہا گیا ہے کہ ضلع بارہمولہ میں کام کرنے والے تمام صحافی، نیوز پلیٹ فارم، سوشل میڈیا صارفین اور دیگر مواد تخلیق کرنے والے افراد پولیس اور سیکیورٹی فورسز سے متعلق ویڈیوز اور تصاویر ریکارڈ کرنے یا شائع کرنے سے قبل ذمہ داری اور احتیاط کا مظاہرہ کریں۔ پولیس کے مطابق ایسے مناظر یا معلومات منظر عام پر لانے سے گریز کیا جانا چاہیے جن سے سیکیورٹی انتظامات، اہلکاروں کی تعداد، تعیناتی کے طریقہ کار، حفاظتی نقل و حرکت، قافلوں کی ترتیب، روٹ سیکیورٹی، مواصلاتی نظام یا حساس ڈیوٹی انجام دینے والے اہلکاروں کی شناخت اور سرگرمیوں کے بارے میں معلومات سامنے آئیں۔ مرکزی تفتیشی بیورو نے چندی گڑھ رینیول انرجی سائنس اینڈ ٹیکنیکل پروموشن سوسائٹی کے سرکاری فنڈز میں مبینہ طور پر 75.34 کروڑ روپے کی خرد برد سے متعلق معاملہ میں اپنی پہلی چارج شیٹ خصوصی CBI عدالت چندی گڑھ میں دائر کر دی ہے۔ اس بڑے مالیاتی گھپلے میں بینک حکام، سرکاری ملازمین، نجی افراد اور شیل کمپنیوں سمیت مجموعی طور پر 13 ملزمان کو نامزد کیا گیا ہے۔ CBI کی جانب سے جاری بیان کے مطابق چارج شیٹ میں IDF سے فرسٹ بینک کے 5 اہلکار، چندی گڑھ UT انتظامیہ کے تحت کام کرنے والے کریسٹ سوسائٹی سے وابستہ 2 سرکاری ملازمین، 2 شیل ادارے اور 4 نجی افراد شامل ہیں۔ تفتیش ایجنسی کا کہنا ہے کہ تمام ملزمان اس وقت عدالتی تحویل میں ہیں اور ان کے خلاف مجرمانہ سازش، امانت میں خیانت، دھوکہ دہی، جعل سازی، شواہد مٹانے اور انسداد بدعنوانی قانون 1988 کے تحت مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جاری سفارتی رابطوں میں ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے، جس کے تحت دونوں ممالک کے درمیان ایک مجوزہ معاہدہ پر جمعہ کے روز سوئٹزرلینڈ میں دستخط کیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق اس معاہدے کے تحت ایران آبنائے ہرمز کو بحری آمد و رفت کے لیے مکمل طور پر کھلا رکھنے پر آمادہ ہوگا، جبکہ اسے عالمی منڈی میں اپنا تیل آزادانہ طور پر فروخت کرنے کی اجازت بھی مل سکتی ہے۔ اطلاعات کے مطابق مجوزہ سمجھوتے میں جنگ سے متاثرہ ایرانی معیشت اور بنیادی ڈھانچے کی بحالی کے لیے کم از کم
300 अरब अमरीकी डॉलर की माली मावनत फराहम करने की तजवीज़ भी शामिल की गई है। ये रकम ईरान की तामीर नौ, इक़्तिसादी इस्तेहकाम और तरक्याती मनसूबों के लिए इस्तेमाल की जाएगी। ज़राए का कहना है कि मुआहिदा का एक अहम पहलू ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक हतमी मुफाहमत है। अगर तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान जौहरी सरगर्मियों के हवाले से काबिल कबूल और जामा इत्तेफाक राय कायम हुआ जाता है तो अमरीका ईरान पर आए तमाम अमरीकी और अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों के खात्मे के लिए अमली इक़दामात करेगा। इस खबरनामे में फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।